వేములవాడలో బక్రీద్ పండుగ సందర్భంగా ఈద్గాలో భక్తి శ్రద్ధలతో ముస్లింలు ప్రార్థనలు చేశారు. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ورسوله به هدى ودين حق اسلم، صلى الله تعالى عليه وعلى اله وصحبه اجمعين مبارك وسلم ابدا ما سيما على عمليه التصديق امير المؤمنين ابي بكر الصديق رضي الله تعالى عنه. الحمد لله حمد الشاكرين، الحمد لله قبل كل شيء، الحمد لله بعد كل شيء، والحمد لله كما حمد الانبياء والمرسلين. مبارك مزاف تمام مسلمانوں کو عید الاضحیٰ کی عید مبارک ہو. ویسے ویمراڑ کے تمام مسلمان بھائیوں کو اور اطراف گاؤں کے بھائیوں کو بھی ہمارے ویمراڑ ٹاؤن کمیٹی کی طرف سے اور تمام بھائیوں سے کی طرف سے عید الاضحیٰ کی عید مبارک ہے. الحمدللہ اللہ کے فضل سے آج موسم ساتھ دینے سے الحمدللہ سب مل جل کر عید کے میں عید کی نماز ادا کرنا بہت خوشی کی بات محسوس ہوئی. ایسے ہی ہم اس گورنمنٹ سے یہی اپیل کر رہے ہیں کہ ہر رمضان بقرعید کو ایسے کے سی آر صاحب ایسے انتظام کر کر مسلمانوں کا دل جیتے ہوئے اور اللہ تعالیٰ ان کی عمر میں برکت دے، ان کی حکومت ایسے ہی برقرار رہے ہوئے کہ انشاءاللہ ہم اللہ تعالیٰ سے دعا کریں گے. تمام مسلمان بھائی کو پھر ایک بار عید مبارک. اللہ حافظ.